ਵੱਡਾ ਪਲੇਅਰ ਕਬੱਡੀ ਦਾ
سجاد کاٹنے کو پھر تاری مارو یار ایک پری سجاد کاٹنے والے تاری مارو سارے زندہ باد یار کیا بات چاری گھنٹے منا کر کے رات کا دیور ہوتا ہے چاری بابر سے کام کرنے صاحب انہوں نے دیور اور چاری نسیم گجرا کے اور پیارے صاحب کے گائیڈ میں کیا بات ہے
اسمان كبر ادبی باریا شہر مننا جتھے صاحب 1000 روپے نام ڈاکومنٹ دے پر بہت شکریہ مہربانی انشاءاللہ 16 اکتوبر جو بڑا میلہ ہونے والا ہے محبوب شاہ دسانا اس پہ پر پورا سارا خرچہ کری نہیں گزر کری وسیم کو جزا بولا ہونا شکریہ مہربانی رات ایس ٹائم 18 بھی دو نمبر ہر کا فرق ہے جتھے جتا لا گیا اسے کوڑی دے گل نہیں ہے کبڈی کون پہلا پانچ جٹ ہے پانچ جٹ بھی کبڈی تین نمبر 13 11 ہے جتھے شكرا
Thank you.
جو
دوگنے چلے گا تو کم بنے گا پر دوگر واند پانا چلے آجانا دوگر انجل چیتی پھر آجانا نمبر ہے آخر اپنی کمانتر دے حصے چاری اشانیا پاک مدی ایک حسنین حسنین کرے آیا رہے تمہیں تمہیں چلیاں کمانیاں پارا شیرا زندہ گا چاری منہ گجر صاحب اللہ نام چاری سردان صاحب چاری جنید گجر صاحب چاری اور دنہ میں وسیم نیر وسیم جی کی بڑی وسیم جی نیر پائے گا تو بڑی اپنے بچ کے باندے اگر چار جاپنے بچوں ہاں ہاں باللہ کے نفیس آن نفیس آن پر ہوئی ہے وسیم کے نفیس اوہ اوہ پتاکے کمال جی والے نمبر ریٹر دا نمبر ترگیر سنجی دے شکر دا چالی شرا اے منہ کے دوہا ٹیم میں یہ سب سے بڑا تجربے دار سب سے پرانا پلیئرے کمال دار میں تغریہ ٹیم اسطارت سے دو پرماندیاں مین کارے کبڑی واسے دونہ بنے چنگیاں ٹیمہ تغریہ جوریاں کیا بات ہے کبڑی کور پائے گا کرے بنے فیرے پری بالیوں چاہتے بلال بالیوں تیرا جا رہے ہیں اور نمبر میں آگیا اپنی ٹیم میں حصے بالی چاہتے بالی آئے میں چاری نواز گجر صاحب کو آئے چاری مہنہ گجر صاحب اسنا دیلر شکریہ مہربانی میں دل آباد سادھے آئی دن آئی دن امانے خوشی سے اور امانے آئے میں چاری جگیر گجر صاحب مسکت والے چاری نواز گجر صاحب رانہ بکاس خان نمبر دار میاں مشتاق پاکی خان بار بندی خان سپرا سارے دو کو شکریہ مہربانی کا خدا فاطمہ حسین کیا خدا کیا رہے ہیں کبڈی پاگا دو کر دو کر سنکاری بڑا فیرے پری پانڈا ہے کبڈی اور جب میں بنا بھی تمنا دے شہر اپنا دو کر رہے بچے بڑا بھی دو کر کھر اٹھا چنا رہے پر نمبر ہوگا فیرے پری عثمان دو کر دا چالی شیرہ پاک مدی چوری جوید گجر صاحب بارا مانا ہے چوری نیم ملہ گجر صاحب بارا گانا ہے پاک لے کمدی پر مطلب گجرہ لے گجر ہمیشہ کمدی کا کار پاک دینے گجرہ لنہ دنے کمدی خیلدان آوے لگے کمدی بارے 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 مادو مادو پوری ہوئی ہے ادھر آوے سنان آوے گجرہ لنہ مندہ آوے کمدی بارے مادو مادو پوری ہوئی لگے کمدی بارے نائی ہوئے کیونکہ گجرہ لنہ کمدی کا گھوڑا پیار ہے ہمیشہ تو اور جب میں بنے کمدی پائے گا پھر بالی کے جب پھر جاکی کھوکر ہے ہائے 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 بڑا جوڑ ہے دونے سپر سٹار میں جاکی کھوکر میں بولی ہو ہائے ہو گوڑا ہائے ہائے بالی گوڑی آئے بالی آئے چہری مہنہ کے جب سار چہری مہنہ کے جب پر نمبر ہوگا پھر ایک کمٹر دہی سے دوگر سکتاری والا پہ دیا اینڈ دے پہن چل گئے کمٹی پہنوا سے جنرل بجا ہویا چوری جنید گجر صاحب بارہ بارہ اور جناب چوری مہنہ گجر صاحب آئی جن آئی جن امان ہر نمبر دے ہر بے بے انعام دے گا بلہ لگا ہم نے دوگر آیا دوگر آیا کمٹی پہنے کے لیے آیا پھر اس کے بعد مہنہ پہنے مجید شاہ جن لے لے جانا اس پہنے بڑا ٹوکری آیا چوری مہنہ گجر صاحب اللہ نام ہوئے گا چوری مہنہ گجر صاحب ہر کمٹی کے پانسر دیا دیا کر دا زندہ بہا اوٹر میں پاسے محمد علی محمد علی کے بڑی پر آرہا مہنہ پاک پتر آرہا ہائے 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 پوائنٹ اور بھائی گیارہ چکروں کی ٹیم بنگے گجر کی ٹیم اسلام نصار پاٹی کی ٹیم استاد طاہر پٹی صاحب کی ٹیم لکھاتے دنیا داری یوٹیوب چینل کے اوپر ایک بڑی بھائی کا ایرے پورے جا رہے ہیں شکریہ مہربانی کا دل لگا آیا جب منڈا نفیس شوٹا نفیس شوٹا نفیس دل وسیم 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 آیا وسیمی بھی اپنا نمبر لگے جب اپنا انعام لگے جی آخری پوائنٹ چل رہے ہیں اور کبڈی پائے گا پھر ایک قریب اگلے پاس سے کبڈر کا نام ہے وسیم اگر آبی چوری مدین گجر صاحب اللہ نام حسن این جٹ آرنجا بارہ ہے پینڈ پیچھا وطلہ مشہور کبڈی اسٹارہ کا غلا
كسوان بلا شاكر عمر بدر نوال شاوري ورجير سنزيل الشهير ساجا ساجا